अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? तो जी मेरी सुबह की शुरुआत हमेशा की तरह आज भी फ़जर की नमाज़ से हुई है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये वो वक्त होता है जबकि पूरी दुनिया जैसे खामोश होती है और इंसान अपने अल्लाह से अपने दिल की बातें कर सकता है। फ़जर की नमाज़ के बाद जब मैं कुछ देर बैठी तो आज दिल में ना एक बहुत खूबसूरत सा ख़्याल आया कि हम औरतों की ज़िंदगी ज़िम्मेदारियों से भरी होती है। घर होता है, फैमिली होती है, बच्चे, खाना, सफाई, एक काम ख़त्म नहीं होता कि दूसरा सामने आ जाता है। लेकिन क्या इन्हीं ज़िम्मेदारियों के बीच हमें सुकून मिल सकता है? क्या घर सँभालते हुए भी दिल को सुकून दिया जा सकता है? तो आज इस व्लॉग में मैं आप से इसी बारे में दिल से कुछ बातें शेयर करूँगी कि कैसे घर की ज़िम्मेदारियों के बीच भी हम अपने दिल में सुकून और शुक्र की जगह बना सकते हैं। तो चलिए फ़जर की इस खूबसूरत सुबह के साथ आज के दिन की शुरुआत करते हैं। नमाज के बाद अब मैं अपने दिन की शुरुआत जो है वो कर रही हूँ, क्योंकि एक होम मेकर की सुबह भले ही सुकून से शुरू हो लेकिन ज़िम्मेदारियाँ भी उसका इंतज़ार कर रही होती हैं। तो जी फ़जर की नमाज़ भी हो गई, बच्चों को नाश्ता, लंच बॉक्स भी बना दिया, बच्चों को स्कूल भी ड्रॉप कर दिया, स्कूल ड्रॉप करके अपनी मॉर्निंग वॉक भी हो गई और उसके बाद आ गए हम फिर से घर में। और घर आने के बाद फिर से हमारी ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो स्टार्ट हो गई। तो यहाँ पर मैं अब अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ नाश्ता। और नाश्ता बनाते-बनाते ना आज आपसे एक ऐसी बात मैं करना चाहती हूँ जो शायद हम में से हर एक होम मेकर की ज़िंदगी से जुड़ी हुई है। और वो है घर की ज़िम्मेदारियों और दिल का सुकून। तो देखिए आज एक औरत की सुबह जो शुरू होती है तो उसके साथ सिर्फ सूरज नहीं निकलता है, बल्कि उसके साथ बहुत सारी ज़िम्मेदारियाँ भी जाग जाती हैं। किसी के लिए नाश्ता बनाना है, किसी के लिए लंच बॉक्स तैयार करना है, किसी की पसंद का ख़्याल रखना है, घर को समेटना है, सफाई करनी है, बच्चों को देखना है, घर का सामान देखना है और फिर दिन कब निकल जाता है पता ही नहीं चलता है। और सबसे दिलचस्प बात ये है कि हम होम मेकर्स की ज़िंदगी में शायद ही कोई ऐसा दिन आता है जब हम कहें आज घर में कोई काम नहीं है। और देखिए यहाँ पर भी ज़िम्मेदारी निभा रहे हैं अपने लिए और हस्बैंड के लिए ब्रेकफ़ास्ट बन रहा है। अच्छा आज मेरे हस्बैंड को बिल्कुल भी मतलब हैवी ब्रेकफ़ास्ट नहीं चाहिए, उन्होंने पराठे-वराठे सब मना कर दिया था, यहाँ तक कि अंडा भी मना कर दिया था। लेकिन मेरा खाने को इतना दिल चाह रहा था फ्राई करके अंडा, तो मैंने कहा चलें मुझे थोड़ी मना करा है तो मैं बनाकर खा लेती हूँ, इतने में चाय बनेगी, इतने में मैं अपना अंडा जो है फ्राई करके और मैं किचन में खड़े-खड़े खा लेती हूँ। क्योंकि ये अंडा जो है ना ये गरमा-गरम ही अच्छा लगता है, ठंडा होके बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने सोचा जब तक कि चाय का मैं इंतज़ार करूँगी कि चाय बना लूँ, फिर लेकर जाकर फिर खाऊँगी, तब तक तो ये ठंडा हो जाएगा, फिर मज़ा नहीं आएगा। इसलिए इधर चूल्हे पर चाय बन रही है और इधर मैंने सोचा कि चलें इसको काली मिर्च, काला नमक छिड़क कर और मैं यहीं के यहीं खा लेती हूँ। तो बताना मुझे कमेंट में मैंने सही करा या गलत करा। लेकिन मुझे पता है आप में से सब लोग यही कहेंगे ज़्यादातर कि आपने सही करा। इधर चाय बन रही है, चाय खौल जाएगी तो फिर मैं कपों में डालकर और फिर मैं ले जाऊँगी। काम तो हमेशा ही रहते हैं मेरी प्यारी सिस्टर्स, बस कभी कम होते हैं और कभी ज़्यादा हो जाते हैं। लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी में एक बात महसूस की है कि सुकून काम ख़त्म होने से नहीं मिलता है, सुकून काम करने के हमारे नज़रिए से मिलता है। क्योंकि अगर हम ये सोचते रहे कि मेरे ही ज़िम्मे इतने सारे काम क्यों हैं, मैं ही क्यों करूँ, मेरी मेहनत को कोई समझता ही नहीं, तो यकीन मानिए वही काम हमें अंदर से थका देते हैं। लेकिन अगर हम अपने दिल को अंदर से थोड़ा-सा समझाएँ कि हाँ, ये मेरी ज़िम्मेदारी है और अल्लाह ने मुझे इस काबिल बनाया है कि अपने घर और अपने अपनों का ख़्याल रख सकूँ, तो उसी काम में एक अलग ही सुकून महसूस होने लगता है। यहाँ पर चाय बन गई है, मैंने अंडा तो खा लिया, आप लोगों ने देख लिया मुझे लेकिन ये चाय तैयार हो गई, चलिए ब्रेकफ़ास्ट करते हैं हस्बैंड के साथ बैठकर। अच्छा, कभी-कभी हम लोग सोचते हैं ना कि हमें खुश रहने के लिए कोई बड़ी चीज़ चाहिए। कहीं घूमने जाना चाहिए, कुछ खरीदना चाहिए, अपने लिए बहुत सारा वक़्त चाहिए।
بے شک اپنے لیے وقت نکالنا بھی بہت ضروری ہے، لیکن اصلی سکون کئی بار ہماری انہی چھوٹی چھوٹی روزمرہ کی چیزوں میں بھی چھپا ہوتا ہے، جیسے کہ صبح کی چائے ہسبینڈ کے ساتھ، کچن میں بنتا ہوا ناشتہ، اپنے شوہر کے لیے ان کی پسند کی کوئی چیز بنا دینا، بچوں کو پیار سے تیار کرنا، گھر کو صاف ستھرا دیکھ کر دل کا خوش ہو جانا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں دیکھنے میں بہت معمولی لگتی ہیں، لیکن یہی تو ہماری زندگی کے خوبصورت لمحے ہیں. اور ہاں، اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے کہ ایک عورت ہر وقت کام کرتی رہے اور اپنی تھکان کو نظر انداز کرتی رہے. نہیں، بالکل نہیں. یہ تو بالکل ہی نہیں کرنا ہے، کیونکہ ہمارا بھی حق ہے کہ ہم تھکیں تو آرام کریں. ہمارا بھی حق ہے کہ کبھی اپنے لیے چائے کا ایک کپ سکون سے پئیں، کبھی اپنی پسند کی کوئی چیز کریں، کبھی کچھ دیر خاموشی میں بیٹھیں اور اپنے دل کو بھی وقت دیں، کیونکہ اپنے گھر کا خیال رکھنا جتنا ضروری ہے اتنا ہی ضروری اپنے دل کا خیال رکھنا بھی ہے. تو یہاں پر میری پیاری پیاری بہنوں، میرے گھر کا گرم مسالہ جو تھا پسا ہوا بالکل ختم ہو چکا تھا، اور آج میں بنا رہی تھی آلو گوشت. تو آلو گوشت کے اندر تو گرم مسالہ جاتا ہے، تو میں نے سوچا کہ نہیں بھائی، آج تو اس کو پیسنا ہی ہے. تو میں نے سب سے پہلے میں نے اس کو توے پر ڈال دیا، ساری جتنی بھی چیزیں تھیں. تو میں پنساری سے کہہ کر منگا لیتی ہوں، وہ ساری چیزیں جیسے بھی ہوتی ہیں وہ ڈال کر بنا کر دے دیتے ہیں. میں کہہ دیتی ہوں کہ مجھے گھر میں پیسنا، تو اس کے حساب سے ہی وہ کر کے دے دیتے ہیں. تو اس میں جو بڑی الائچیاں ہوتی ہیں نا، تو بڑی الائچی کے جو چھلکے ہوتے ہیں میں وہ بھی نہیں پھینکتی ہوں، وہ میں نے سب چھیل لی ہیں، اس کے دانے بھی نکال لیے ہیں اور ان کے چھلکے بھی اسی میں ڈال لیے. اب اس کو میں اچھے سے روسٹ کر لوں گی، مطلب زیادہ جلانا نہیں ہے، بس ہلکے سے روسٹ کرنا ہے کہ اس کی جو اندر جو ایک نمی سی ہوتی ہے نا، سیلن سی، آج کل تو ویسے برسات کا ٹائم ہے، تو بس وہی نمی نمی سی نکل جائے. اور ان کی جو بڑی الائچی کے اندر کے جو بیج ہوتے ہیں نا، اندر سے تھوڑے دیکھنا آپ، تھوڑے گیلے گیلے سے ہوتے ہیں، تو وہ سب ڈرائی ہو جائیں، تو پھر اچھا سا یہ ڈرائی روسٹ ہو جائے گا. تو پھر میں اس کو پیس لوں گی. تو اس کو ہلکی آنچ پر میں ڈرائی روسٹ کر رہی تھی. ویسے تو زیادہ تر میں یہ کرتی ہوں کہ اگر دھوپ خوب اچھی نکلی ہوئی ہوتی ہے نا، تو میں دھوپ میں رکھ دیتی ہوں اس کو 1-2 گھنٹے، تو بالکل ایسا ہو جاتا ہے یہ کرکر کی آواز آتی ہے، اس کو پھر روسٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے. لیکن آج کل تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ کتنی برسات چل رہی ہے الحمدللہ، تو اس وجہ سے مجھے توے پر روسٹ کرنا پڑا. تو بس یہ جلدی سے روسٹ بھی ہو جائے گا، پھر میں اس کو ٹھنڈا کر لوں گی، ٹھنڈا کر کے پھر میں اس کو پیس لوں گی. تو یہاں پر اب یہ ٹھنڈا ہو چکا تھا، تو بس میں اب اس کی پیسم پسائی کر رہی تھی. اور آلو گوشت کے لیے میں نے آلو بھی کٹ کر کے رکھ لیے تھے، تو بس جلدی سے یہ پس جائے گا. اور مجھے ایسا لگتا ہے، میرا ایسا ماننا ہے کہ ایک ہوم میکر کی سب سے بڑی خوبصورتی یہی ہے کہ وہ اپنے گھر کو صرف چیزوں سے نہیں بلکہ اپنی محبت، اپنی محنت اور اپنی دعاؤں سے سجاتی ہے. ہو سکتا ہے کہ کوئی آپ کی بنائی ہوئی روٹی کی تعریف نہ کرے، کوئی یہ نہ دیکھے کہ آپ نے صبح کتنی جلدی اٹھ کر کام شروع کر دیے ہیں، کوئی یہ نہ پوچھے کہ آج آپ تھکی ہیں یا نہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کی محنت کی کوئی قیمت نہیں. آپ کے گھر کا سکون آپ کی محنت کی گواہی دیتا ہے. اور اس لیے میری پیاری بہنوں، بس اتنا کہنا چاہوں گی میں آپ لوگوں سے، اپنے کام کو بوجھ سمجھ کر مت کیجیے، لیکن خود کو بھی بوجھ کے نیچے دبا کر مت رکھیے. ٹھیک ہے؟ کام کیجیے مگر دل سے، اپنے فیملی کا خیال رکھیے مگر اپنے دل کا بھی خیال رکھیے. سب کے لیے وقت نکالیے مگر اپنے اللہ کے لیے اور اپنے لیے بھی تھوڑا وقت ضرور نکالیے. اور جب کبھی آپ کو لگے کہ آپ کی زندگی میں کچھ خاص نہیں ہو رہا، تو بس ایک بار میرے کہنے سے اپنے گھر کو دیکھ لینا. شاید آپ کو احساس ہوگا کہ آپ کی وجہ سے ہی تو یہ گھر ہے. آپ کے ہاتھوں کا کھانا، آپ کی صفائی، آپ کی فکر، آپ کی چھوٹی چھوٹی کوششیں اور آپ کی دعائیں، ان سب کا ملا کر ہی تو ایک گھر بنتا ہے. اور سچ کہوں تو مجھے لگتا ہے گھر سنبھالنا صرف ایک ذمہ داری نہیں، یہ ایک امانت ہے. ہر دن ہمیں موقع ملتا ہے کہ ہم اپنے گھر میں محبت بڑھائیں، اپنے رشتوں میں مٹھاس لائیں اور اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کو بھی نیک نیت کے ساتھ کریں. اس لیے اگر آج آپ بھی صبح سے کام کرتے کرتے تھک گئی ہیں، اگر آپ کو بھی لگتا ہے کہ کوئی آپ کی محنت نہیں دیکھتا، تو تھوڑا رکیے اور خود سے کہیے
میں جو کر رہی ہوں وہ بیکار نہیں ہے، میری محنت کی بھی اپنی قیمت ہے، میری کوششیں معائنے رکھتی ہیں، اور سب سے بڑھ کر میرا اللہ میری محنت سے بے خبر نہیں ہے۔ پھر دیکھنا آپ لوگ، دل جو ہے کتنا ہلکا محسوس کرے گا آپ کا، کیونکہ آخر میں گھر کی ذمہ داریاں تو ہماری زندگی کا حصہ ہیں ہی، لیکن ان ذمہ داریوں کے بیچ اپنے دل میں سکون بنائے رکھنا بھی ہماری ہی ذمہ داری ہے، اور شاید اسی کا نام ہے گھر کی ذمہ داریاں اور دل کا سکون۔ تو اللہ تعالیٰ سے میری یہی دعا ہے کہ ہمارے ہر گھر میں محبت، برکت اور سکون عطا فرمائے، اور ہر اس عورت کی محنت کو اپنی رحمت سے قبول فرمائے جو گھر کو سنبھالنے میں دن رات لگی رہتی ہے۔